Assalamu alaikum. Hope you are all fine. This is the third lecture on important articles of the Constitution that you can quote in your CSS PMS exam. So I'll be focusing a few articles जो कि आपको help देगी, and it is very pertinent and important as far as the Pakistan affairs and other like constitutional issues are concerned. So please focus on it and take some notes. Because these articles though are very tough to understand, लेकिन मैंने simplify करके you just have to quote the way like case per this article the Council of Islamic Ideology is formed, or this article shows the distribution of NFC, how it will be formed and on what grounds it will be distributed. So we'll discuss, the most important articles here, and we have already covered the some of the articles pertaining to the fundamental rights and principle of policy, as well as the powers of the president, the parliament, and the imposing emergency, what is the role of 58(2) in the constitution. So काफी कुछ हमने cover किया है. So here there are some like issues that we have to understand. So it will be a bit lengthy क्योंकि articles इसमें ज़्यादा है, so please stay with me and take notes. So this is the last lecture on constitution, and you have to be specific in the articles. So these are the articles that you'll be discussing, and the highlighted one are the important ones. If you want to skip the others, you can skip it, but I would recommend to cover all the articles that I will discuss in this lecture. Okay, so moving on to the first article 112. So जिस तरह इस पर 58(2) प्रेसिडेंट के पास इख्तियार है कि वो असम्बली डिसॉल्व करे ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर, या प्राइम मिनिस्टर की लाइक नो कॉन्फिडेंस वोट पास हो जाए इन द पार्लियामेंट और किसी और के पास मेजॉरिटी ना हो, सो उसके पास देन इख्तियार है कि वो असम्बली डिसॉल्व करे. इसी तरह आर्टिकल 112 के तहत जो प्रोविंशियल असम्बलीज है वो रिस्पेक्टिव गवर्नर जो है ऑफ दैट प्रोविंस, he can dissolve it on the advice of चीफ मिनिस्टर. ठीक है, उसी के पैटर्न पर है, वो 48 घंटे यानी 2 दिनों में उसे डिसॉल्व करेगा और विद इन 3 मंथ्स वो इलेक्शंस फिर होते हैं, जिस तरह आजकल के सिनारियो है एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, सो इसी तरह है अगर नो कॉन्फिडेंस वोट दूसरे तरीके से अगर चीफ मिनिस्टर एडवाइज ना करे तो दूसरा क्या एस्पेक्ट हो सकता है, सिचुएशन आ सकती है कि अगर जिस तरह मैंने अभी डिस्कस किया प्राइम मिनिस्टर के लिहाज से, सो यहाँ अगर चीफ मिनिस्टर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट आ जाए, वो पास वो नो कॉन्फिडेंस के थ्रू रिमूव हो जाए और किसी और के पास मेजॉरिटी ना हो, सो देन द respective governor can dissolve that assembly on the direction of the president with the assent of the president. उसकी रजामंदी या डायरेक्शन से गवर्नर जो है वो डिसॉल्व कर सकता है एज पर दिस आर्टिकल. ठीक है, मूविंग ऑन, विल बी क्विक विद रिगार्ड टू सम आर्टिकल जो कि ज़्यादा एक्सप्लेनेटरी नहीं है. सो हियर ऑर्डिनेंस की बात है कि किस तरह गवर्नर जो है प्रोविंस में ऑर्डिनेंस वो प्रमलगेट कर सकता है, जारी कर सकता है. लॉज जो है वो पार्लियामेंट के थ्रू इनेक्ट होते हैं, बनते हैं, लेजिस्लेशन वहाँ पर होती है, लेकिन जब वहाँ के सेशंस ना हो ऑन कंसिस्टेंट बेसिस, या वो आउट ऑफ सेशन हो फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, और कुछ इमरजेंसी सिचुएशन हो, सो फिर गवर्नर के पास इख्तियार है कि वो 120 दिनों के लिए वो एक आर्डिनेंस जारी करे, और इसके अलावा उसको एक बार एक्सटेंशन भी दे सकती है. और बाकी वही रूल है जिस तरह हमने, वही कंडीशन होगी जिस तरह हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया कि जब एक सदर जो है, प्रेसिडेंट जो है, वो कोई आर्डिनेंस या जो सदारती फरमान है वो जारी करें. ठीक है, सो उसको आप कंसल्ट कर सकते हैं. ठीक है, इस तरह लेक्चर 1 में हमने आर्टिकल 32 जो कि प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी है और आर्टिकल 140 को इकट्ठे डिस्कस किया था कि लोकल गवर्नमेंट पर जस्ट ये 2 आर्टिकल्स हैं. सो वहाँ प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी में है, यहाँ पर प्रोविंसेस पर ये जोर दिया गया है कि आप इसके लिए लेजिस्लेशन करें, अपने लोकल गवर्नमेंट एक्ट्स बनाएं
اور اسی کے تحت آپ نے لوکل گورنمنٹ الیکشنز کرنے ہیں جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے گا, اور آپ نے ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل پاورز وہ نیچے سطح تک پہنچانے ہیں, ڈیلیگیٹ کرنے ہیں. ٹھیک ہے, سو اٹ از آلریڈی اٹ ہیز بین ڈسکسڈ. اچھا, اکثر کویشچن آ جاتا ہے کہ سینٹر پروونس ریلیشنز. سو اگر آپ کوٹ کرنا چاہیں دا کنسٹیٹیوشن, سو آرٹیکل 141 سے 159 یعنی 141 to 159, these articles pertains to the relations between the provinces and the federation. سو اس میں کافی کچھ ڈیٹیلز ہے, اور انفیکٹ آج کا جو لیکچر ہے وہ موسٹلی انہی پر ہے, کیونکہ اسی میں NEC, کونسل آف کامن انٹرسٹ, اور کس طرح وہ لیجسلیشن جو قانون سازی ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے, ایڈمنسٹریٹیولی کس طرح ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے. سو اس پر ذرا فوکس کیجئے. سو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ لاز یعنی قوانین نہیں بنا سکتا ان چیزوں پر جو کہ پروونسز کے پاس ہے. اس کی ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے وہ نیکسٹ سلائیڈ میں آپ کو ڈیٹیل سمجھا دوں گا. بٹ یہاں پر جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کو ایک لسٹ دیا گیا ہے جو کہ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ ہے, اور اس میں بھی 2 پارٹس ہیں. سو پارٹ 1 میں دی فیڈرل گورنمنٹ کین میک لاز, کین لیجسلیٹ. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس یہ بھی اختیار ہے کہ کرمنل لاز ہے, CRPC ہے, اس میں چینجز کریں جو کہ کرائم سے ریلیٹڈ لاز ہے. ٹھیک ہے, یا ان ایریاز کے لیے جو کہ پروونسز کا پارٹ نہیں ہے, کسی بھی پروونس میں وہ لا ہی نہیں کرتا. جس طرح فاٹا تھا تو اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ لیجسلیشن کر رہی تھی, لیکن ایز اٹ از ناؤ پارٹ آف دی KP پروونس, سو ناؤ دے ہیو ٹو لیجسلیٹ فار اٹ, میک لاز فار اٹ. ٹھیک ہے, سو اس میں یہ ڈسکس ہے. سو فرسٹ لیجسلیٹو پاورز, اور اس کے علاوہ ایڈمنسٹریٹو پاورز بھی ہے. لیکن لیجسلیٹو پاورز اس میں ایک اور بات بھی ہے کہ لیٹ سے ایک پروونس ہے, جس طرح ایک پارٹی کی ہم ایگزامپل دیں PTI ہے, سو اس کی سینٹر میں بھی یہاں پر بھی گورنمنٹ ہو اور KP میں بھی ہو. سو KP میں اس کی اسمبلی اگر وہاں پر ڈیڈ لاک ہو, سو وہاں سے ایک ریزولوشن پاس کر کے فیڈرل گورنمنٹ کو یہ اختیار ڈسکریشن دی جا سکتی ہے کہ آپ ہمارے لیے قانون سازی کریں. سو وہ جسٹ اس پروونس کے لیے قانون سازی ود دا کنسینٹ آف دیٹ ریسپیکٹیو پروونس کین لیجسلیٹ فار دیم. ٹھیک ہے, باقی اپنے طور پر یہ ان کے لیے لیجسلیشن نہیں کر سکتا فیڈرل گورنمنٹ, کیونکہ وہ ڈومین ان کا ہے, نہ ان کو اختیار دیا ہے اس پروونس نے, سو دے کین ناٹ لیجسلیٹ. And they cannot make laws on those subjects which is not part of federal legislative list. So اب لیجسلیٹو لسٹ کیا ہے؟ لیجسلیٹو لسٹ وہ چیزیں ہیں جس پر قانون سازی کی جا سکتی ہے. سو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ وہ چیزیں ہیں یا وہ سبجیکٹس ہیں جس پر جسٹ فیڈرل گورنمنٹ قانون سازی کر سکتی ہے. سو 18 امینڈمنٹ جو 2010 میں پاس ہوئی تھی, اس سے پہلے 2 لسٹ تھے, ایک فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ تھا اور دا ادر ون واز کنکرنٹ لسٹ. سو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ جو ہے اس کے 2 پارٹس ہے, لیکن اس سے پہلے کنکرنٹ لسٹ 2010 میں وہ ایبولش کیا گیا, اور وہ چیزیں وہ سبجیکٹس جو تھی وہ پروونسز کو دی گئی کہ یہ اب آپ کا اختیار ہے کہ آپ اس پر قانون سازی کریں. سو مطلب یہاں پروونسز کو امپاور کیا گیا تھا. ٹھیک ہے, سو اب آتے ہیں ٹورڈز کہ اب کون سا لسٹ ہے. سو ناؤ دیئر ایگزسٹ جسٹ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ, اس کے 2 پارٹس ہیں. پارٹ 1 میں اس پر جسٹ فیڈرل گورنمنٹ قانون سازی کرے گی, لیجسلیشن کرے گی. ٹھیک ہے, دے ول میک لاز آن دوز سبجیکٹس, وہ میں ابھی ایکسپلین کر دوں گا کون سے سبجیکٹس ہیں. اور دوسرا پارٹ 2 جو ہے اس میں ایسے سبجیکٹس ہے جس پر پروونس اور سینٹر کے بیچ کنفلکٹ آ سکتا ہے, ایشوز ہوتے ہیں, ریزرویشنز ہوتی ہے. سو دے ہیو ٹو ڈسکس اٹ کلیکٹیولی ان دا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ. سو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جو ہے وہ ہم ڈسکس کریں گے لائک ان دا آرٹیکل آف 153. لیکن فی الحال فیڈرل لیجسلیٹو پارٹ 1 میں کیا آتا ہے اور پارٹ 2 میں, سو وہ آپ دیکھ لیں. سو پارٹ 1 میں اگر آپ دیکھ لیں, ایک تو ڈیفینس سے ریلیٹڈ لائک چاہے ملیٹری ہو, یعنی آرمی ہو یا نیول ہو یا ایئر فورس ہو, سو ان کے انڈر یہ آتے ہیں, جسٹ یہ قانون سازی کر سکتے ہیں. اچھا, فارن افیئرز جو ہے, ایکسٹرنل افیئرز, فارن آفس وغیرہ, آپ کے ایمبیسیز, کونسلیٹس, سو اٹ از ڈسکریشن آف دا فیڈرل گورنمنٹ.
کرنسی کی پرنٹنگ، فارن ایکسچینج ریزروز ہو، کسی کی نیشنلٹی ہو، اس کے علاوہ کسٹمز، اسٹاک ایکسچینجز، پوسٹ آفس، ٹیلی کمیونیکیشن، جس طرح یہ جیز ٹیلنور کے نیٹ ورکس ہے، دیز آر ان ٹیلی کمیونیکیشن، سو اٹ ول بی انڈر دا فیڈرل گورنمنٹ. اور اس کے علاوہ ٹیکسیشن امپوز کرنا، ٹیکسز لگانا، اٹ از ان دا ایمبٹ آف فیڈرل گورنمنٹ. سو ٹوٹل اس طرح تقریباً 59 سبجیکٹس ہے that the federal government can legislate. اب آتے ہیں اس کی پارٹ 2 کی طرف، جس میں کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں پروونسز اور سینٹر وہ بیٹھ کر اس پر قانون سازی کلیکٹیولی کرے گی، لائک ڈیسائیڈ کر کے وہ پارلیمنٹ سے منظور کرے گی. سو الیکٹریسٹی جو ہے اس پر کلیکٹیولی وہ ڈیسائیڈ کریں گے. سینسس مردم شماری جو ہے، ہائر ایجوکیشن سے ریلیٹڈ لاز ریگولیشنز ہو گئے، ریلوے سے ریلیٹڈ یا منرلز ہو، معدنیات یا نیچرل گیس ہو، یا واٹر سے ریلیٹڈ ڈسپیوٹس ہو. سو اٹ ول بی کلیکٹیولی ڈیسائیڈڈ اینڈ لیجسلیٹ اپون بائی دا پارلیمنٹ. Now let's come to the administrative relations. So وہ آرٹیکل 148 کے اندر وہ ٹیکل ہوتے ہیں، اینڈ ایز پر آرٹیکل 48 ابھی تک ہم نے لیجسلیٹو یعنی قانون سازی کے پاورز ہم نے دیکھ لیے کہ وہ کس طرح ریلیشنز ہو گئے بٹوین دا سینٹر اینڈ دا پروونسز. سو ناؤ ایڈمنسٹریشن جو ہے آف اے پروونس وہ کس طرح ہوگی. اگر یہاں پر یہ کافی چیزیں لکھی گئی تھی، بٹ اس میں جو امپورٹنس ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کی کیا رسپانسبلٹی ہے اگر کوئی لیٹ سے کسی پروونس میں، کراچی میں فلڈنگ کی سچویشن آ جائے، جس طرح نارملی مونسون رینز کے تحت وہاں بالکل لائک سبمرج ہو جاتی ہے دا اسٹریٹس. سو یہاں پر لکھا ہے اٹ شیل بی دا ڈیوٹی آف دا فیڈریشن، یعنی فیڈرل گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہوگی ٹو پروٹیکٹ ایوری پروونس against external aggression and internal disturbances. Like کوئی let's say انڈیا حملہ کرے کسی پروونس پر، so it will be the duty of federal government to protect them. Second, کیونکہ ان کے پاس چونکہ ڈیفینس انہی کے پاس ہے، so it is their duty. Second, let's say وہاں پر فیمین کی سچویشن آ جائے یا فلڈنگ کی سچویشن آ جائے یا کوئی اور زلزلے کی وجہ سے کافی ڈسٹرکشن ہو جائے، so it will be their duty ٹو ہیلپ دیم. جس طرح وہ کراچی پیکج تھا 2019 میں آئی تھنک، سو اس میں 800 بلین وہ پیپل پارٹی گورنمنٹ یعنی پروونشل گورنمنٹ نے دیے تھے، اور 300-400 وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں، سو انہوں نے کنٹریبیوٹ کیے تھے. سو اٹ از دیئر ڈیوٹی رادر دین کہ وہ احسان کر رہے تھے. سو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ اٹ از دیئر ڈیوٹی ایز پر دا کانسٹیٹیوشن. ٹھیک ہے، سو دس از کورڈ انڈر آرٹیکل 148. اچھا، ہم بہت سنتے ہیں اباؤٹ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ. سو اٹ از کورڈ انڈر آرٹیکل 153. اور وہ چیزیں جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں ہم نے ڈسکس کی، جو کہ یہ تھی الیکٹریسٹی، سینسس ہو گئے، ریلویز، منرلز، واٹر ڈسپیوٹس، سو وہ یہاں پر ڈسکس ہوں گی. ٹھیک ہے، اور اس کا ہیڈ جو ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، چاروں چیف منسٹرز ہوتے ہیں. اور چونکہ 4 چیف منسٹر ہو گئے، ایک پرائم منسٹر، سو پرائم منسٹر 3 ممبرز مزید فیڈرل گورنمنٹ سے، فیڈرل ڈپارٹمنٹ سے وہ سلیکٹ کر سکتا ہے فرام دا فیڈرل گورنمنٹ سائڈ. اوکے، سو ناؤ آرٹیکل 155. اگر واٹر ڈسپیوٹس آ جائے، سو وہ کس آرٹیکل کے تحت we have to refer it to Council of Common Interest. So it is covered under Article 155. یہ اتنا important نہیں ہے, but you can refer it. اچھا, we every now and then listen or hear about National Economic Coordination, NEC. So اس میں بھی یہ بھی ایک پلیٹ فارم ہے جس میں پرائم منسٹر ہیڈ کرتا ہے, 4 اس کے ساتھ ممبرز ہوتے, اس طرح چیف منسٹرز ان کے ممبر ہوتے چاروں پروونسز کے, اور چیف منسٹر کے ساتھ ایک ممبر بھی ہوتا ہے. سو 8 ممبر یہ ہو گئے, 4 چیف منسٹرز, 4 ان کے پاس ممبرز, اینڈ پرائم منسٹر اور 4 ممبر. سو ٹوٹل 13 اس کی اسٹرینتھ ہے. اور یہ فیوچر روڈ میں ایک پلینز دیتے ہیں ریگارڈنگ دا اکانومی, سوشل ایشوز کے کس طرح ان ایشوز کو حل کریں ان دا لانگر رن. سو یہ جسٹ پالیسیز اور پلانس دیتے ہیں.
अच्छा, दिस इज इम्पोर्टेंट कि लेट्स से किसी प्रोविंस में नेचुरल रिजर्वायर्स हो ऑफ गैस, सो वो किस तरह डिस्ट्रीब्यूट होगी। सो इस आर्टिकल के मुताबिक द फर्स्ट राइट ऑफ द प्रोविंस विल बी ऑफ दैट प्रोविंस और एरिया जहाँ पर वो रिजर्वायर्स वो मौजूद हों, यानी जहाँ पर कोई गैस लेट से डिस्कवर हो जाए और वो एक्सप्लॉइट होना स्टार्ट हो जाए, सो पहले उस सूबे को, उस इलाके को उसके बेनिफिट्स मिलेंगे, देन इट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड इन द रेस्ट ऑफ द कंट्री। जिस तरह सुई गैस डिस्कवर हुई थी 1951 और 52 में, सो वो जो थी हमने फार फिज्ड एरियाज को जल्दी पहुंचाई, और जो वहाँ का लोकल पॉपुलेशन थी दे वर डिप्राइव्ड ऑफ दैट, सो इट वाज अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन वहाँ पर अगर कोई एग्रीमेंट हो कि ठीक है आप ये वहाँ पहुँचा सकते हैं, सो दैट इज़ फाइन देन। ठीक है, सो इस आर्टिकल के मुताबिक पहले उस प्रोविंस का हक है। सो अगर प्रोविंशियलिज्म या इस किस्म के क्वेश्चन आ जाए, सो यू कैन कोट दिस वन। सो नाउ मूविंग ऑन, नेशनल फाइनेंस कमीशन एनएफसी की बातें हम सुनते हैं कि एनएफसी के तहत लेट्स से पंजाब को इतना शेयर मिला, बलूचिस्तान को इतना। सो एनएफसी जो है ये एक प्लेटफॉर्म है, कमीशन है, जिसमें टैक्स पूल या टैक्स रेवेन्यू, आपकी जो टोटल टैक्स रेवेन्यू है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है। सो ये आर्टिकल 140 के तहत वो कवर होती है, और कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन रिक्वायरमेंट्स 5 सालों में एक लाजमी मीटिंग इसकी होनी चाहिए, और उसमें ये डिसाइड होगा कि कितना शेयर किसी को मिलेगा। और उसमें ये डिसाइड नहीं कर सकते कि लेट से 2017 में इतना मिला था, 2018 में उससे थोड़ा सा कम किया जाए। एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन यू कैन नॉट रिड्यूस इट फ्रॉम द प्रीवियस एनएफसी। ज़्यादा यानी उसको बढ़ा सकते हैं, उसमें चेंजेस ला सकते हैं अगर किसी मुल्क की पॉपुलेशन जो है, सॉरी किसी प्रोविंस की वो कम या ज़्यादा हुई है, वहाँ पर गुर्बत कम ज़्यादा हुई है, या उसकी टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन कम ज़्यादा हुई है, सो यू कैन चेंज इट, लेकिन कम नहीं होगी। ठीक है, और ये किस तरह डिसाइड होती है? ये इस तरह डिसाइड होगी कि पहले तो 82% पॉपुलेशन है, 10% पॉवर्टी, और बाकी चीज़ें यानी टैक्स कलेक्शन कितनी है उस प्रोविंस की, इनवर्स पॉपुलेशन के पॉपुलेशन कितनी कम ज़्यादा हुई है, डेंसिटी उसकी क्या है। बट द इम्पोर्टेंट रोल ऑफ इज ऑफ पॉपुलेशन एंड पॉवर्टी एज वेल एज द टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन। सो इसमें मेजर पोर्शन वो पॉपुलेशन का है। सो इस पर दिस प्रोपोर्शन, पंजाब की पॉपुलेशन हाफ ऑफ द पाकिस्तान है तकरीबन, सो उसको ज़्यादा शेयर मिलेगा क्योंकि वो डिज़र्व करता है, और बलूचिस्तान की आबादी कम है, सो उनको कम मिलेगा क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट्स उतनी नहीं होगी। सो बाकी चीज़ें भी काउंट होती है कि उस प्रोविंस ने कितना टैक्स कलेक्शन किया है, उसमें बैकवर्डनेस या पॉवर्टी कितनी है, सो ये चीज़ें काउंट होती है, बट द मेजर पोर्शन गोज टू द पॉपुलेशन क्राइटेरियन। सो इसमें एनएफसी में टैक्स की जितनी भी रेवेन्यू है, टैक्स पूल जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है ईयरली बेसिस पर। ठीक है, अच्छा, आर्टिकल 184(3) इसके तहत सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार है कि वो अगर फंडामेंटल राइट्स वो इन्फोर्स नहीं हो रही, वो वायलेट हो रही है, सो सुप्रीम कोर्ट हैज़ द राइट कि वो सो मोटो एक्शन ले। ठीक है, ऑन इट्स ओन विदाउट एनी अपील, सो वो ले सकती हैं। या कोई ऐसे इशूज हो जिससे, जो कि पब्लिक इम्पोर्टेंस रखती हो, जिससे पब्लिक नेगेटिवली मुतासिर हो रही हो, सो सुप्रीम कोर्ट हैज़ द right and the discretion and authority to take so moto actions. So it is covered as per article 184(3). अच्छा, अगर इस्लामिक आर्टिकल्स की बात करें, सो 101 फेडरल शरीयत कोर्ट है जो कि आर्टिकल 203 के अंडर ये कायम हुई है, और जो कानून साजी है या कोई लाज है वो बनाए गए हैं, और वो कोई चैलेंज करें कि ये इस्लामिक नहीं है या इस्लाम के अगेंस्ट है, लाइक के ट्रांसजेंडर एक्ट अभी जो पास हुआ है 2018 में या 19 में, सो या उसमें रिसेंटली चेंजेस हुए, सो वो फेडरल शरीयत कोर्ट में ही चैलेंज होगी, ना कि सुप्रीम कोर्ट में। और वो फेडरल शरीयत कोर्ट ये डिसाइड करेगी कि वेदर दिस लॉ इज एज पर इस्लाम और नॉट। अगर वो कंट्रडिक्टरी हो, सो द फेडरल शरीयत कोर्ट कैन पास ऑर्डर्स के ये रिपील किया जाए। ठीक है, इट इज़ नलिफाइड। सो हियर वी हैव अ प्लेटफॉर्म कि जहाँ पर एग्जिस्टिंग लॉज जो है या नए लॉज पास हुए, सो उसकी जो उसकी है
like as it is according to the Islam or not. So یہ ہم چیک کریں گے. So یہاں اس پلیٹ فارم پر ہم اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. So now article 227 جس طرح ہم نے ڈسکس کیا تھا فرسٹ لیکچر میں کہ آرٹیکل پرنسپل آف پالیسی کے آرٹیکل 31 میں کہ اسلامک وے آف لائف یا ایسی انوائرمنٹ کو پروموٹ کیا جائے گا، وہ جسٹ گائیڈ لائنس تھیں کہ ایسی انوائرمنٹ بنائی جائے گی جہاں پر اسلامک وے آف لائف پروموٹ کیا جائے اور لائک اس پر کام کیا جائے، اس کے لیے قانون سازی کی جائے. سو ایز پر آرٹیکل 27 لاز ٹو بی ایز پر اسلامک انجنکشنز، یعنی جو ایگزسٹنگ لاز ہیں وہ لائک کنفارمیٹی یا ان کانسننس ود یا اس کی مطابقت میں لائی جائے گی کہ وہ اسلام کی روح کے مطابق ہو. یعنی پہلے سے جو ایگزسٹنگ لاز ہے، کیونکہ کافی کچھ ہم نے اڈاپٹ کیا تھا فرام جو انڈین ایکٹ تھی 1935 کی، پھر 56 کی آئین اور پھر 62. سو کافی چیزیں ہم نے بورو کی تھی کیونکہ اب بھی سودی نظام اور کافی ایسی چیزیں تھی جو کہ ان اسلامک تھی. بٹ اسٹل جو ایگزسٹنگ لاز تھی، سو اس آئین میں اس آرٹیکل میں ڈیسائیڈ کیا گیا کہ اٹ ول بی برنگ ان کنفارمیٹی ود اسلامک انجنکشنز. اور سیکنڈلی کہ جو نئے لاز بنیں گے سو ایسی لاز نئی ہوں گے جو کہ ریپگننٹ متضاد ہوں گے ٹو اسلام. سو یہ اس قانون کے مطابق دس از این اسلامک آرٹیکل، یو کین کوٹ اٹ ایز ویل. اور اسی کو جو اسی کے انڈر کے کون سفارشات دے گا اس سے ریلیٹڈ، سو آرٹیکل 28 جو کہ نیکسٹ آرٹیکل ہے، اس کے تحت کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی قائم کی گئی جو کہ پارلیمنٹ کو سجیسٹ کرے گی کہ کس طرح آپ سٹیپس لے سکتے ہیں کہ how can you take steps to make the laws as per the Islamic injunctions. So اس آرٹیکل کے مطابق کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی یعنی سفارشات کے لیے بنائی گئی کہ کس طرح آپ سٹیزنز کو پراپر انوائرمنٹس دے سکتے ہیں ٹو لیو دیئر لائف ایز پر دا اسلامک ٹیچنگز، اور کون کون سے لاز ہے جو کہ اسلام سے کنٹرڈکٹری ہے اور اس کو کس طرح امپروو یا کس طرح مطابقت میں لائی جائے ٹو دا اسلام. اور اس کے علاوہ جو لیجسلیشن ہوتی ہے تو وہ بھی اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو بھیجی جاتی ہے کہ ویدر اٹ از اگینسٹ اسلام اور ایز پر دا اسلامک ٹیچنگز. سو یہ کچھ سفارشات دیتی ہے، پھر اپنی رائے دیتی ہے کہ ہاں یہ اسلام سے متضاد ہے یا ان کانسوننس ہے. سو اٹ از دا کونسل ٹو like give their recommendation on legislation and to make environment for the citizen of Pakistan to live their life as per Islamic teachings. ٹھیک ہے. now coming to emergency کس طرح whether it is protected in the constitution or not. so emergency کے relevant article جو ہے وہ 232 ہے 232. so اس میں پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایمرجنسی امپوز پروکلیم یا امپوز کر سکتا ہے بٹ آن دی ایڈوائس آف پرائم منسٹر. اچھا سیکنڈلی اس میں کب وہ ایمرجنسی کا نفاذ کر سکتا ہے؟ جب ایمرجنسی سچویشن ہو، تھریٹ آف وار ہو کہ اس صوبے پر یا ملک پر حملہ ہو سکتا ہے، سو ایکسٹرنل ایگریشن کا خطرہ ہو، یہی حملے کی بات ہے، یا انٹرنلی کچھ اس طرح ڈسٹربنس ہو، لیٹ سے ایک پروونس میں ٹیررسٹ کافی ان کی ایکٹیویٹیز بڑھ گئی اور کافی اٹیکس ہو رہے، سو اس ٹائم پر ایمرجنسی نافذ کی جا سکتی ہیں. سو دیز آر دی گراؤنڈس. اور جس بھی پروونس میں آپ نے ایمرجنسی لگانی ہو، دا پریزیڈنٹ ہیز ٹو ٹیک کنسنٹ آف دیٹ پروونس. اگر وہ اپنی طرف سے کرنا چاہے سو دین ہی ول ٹو ٹیک پرمیشن آف دا پارلیمنٹ. اور وہ کس طرح وہ اجازت دے گی اور پھر پرائم منسٹر ایڈوائز کرے گا کیا ہاں یو کین پروکلیم ان ایمرجنسی ان دا پروونس ان دا لائک دا ہول کنٹری. سو وہ پھر اس طرح کر سکتا ہے. اور جب ایمرجنسی لگ جائے سو گورنر جو ہے آف دا ریسپیکٹیو پروونس، لیٹ سے کے پی میں لگ جائے سو کے پی کا جو گورنر ہے اس کے اختیارات بڑھ جاتے ہیں کیونکہ ہی از دا ریپرزینٹیو آف فیڈرل گورنمنٹ دیئر. ٹھیک ہے. سو دس از ایز پر دا پروکلیمیشن آف ایمرجنسی. ناؤ موونگ آن ٹو آرٹیکل 233 233 کی جو ہے کہ ایمرجنسی میں کون سے رائٹس آپ کے ضبط ہو جاتے ہیں، سسپینڈ ہو جاتے ہیں. سو اس میں ٹوٹل 5 آرٹیکلز ہیں، 15 16 17 18 اینڈ 24.
सो उसमें क्या क्या चीज़ें हैं कि आपकी फ्रीडम ऑफ मूवमेंट वो कॉन्फिस्केट हो सकती है, फ्रीडम ऑफ असेंबली, एसोसिएशन या ट्रेड करना या प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स। सो ये चीज़ें ये सस्पेंड हो सकती है ड्यूरिंग इमरजेंसी। सो इसको भी यहाँ पर प्रोटेक्ट किया गया है। ठीक है, नाउ कमिंग टू द आर्टिकल 239, जिसमें ये मैकेनिज्म बताया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन में किस तरह आप अमेंडमेंट कर सकते हैं। So you can easily quote it when you are talking about amendments in constitution, whether it is 18 amendment, etc. अच्छा, हम सिविल सर्विसेज की बात करते हैं। सो इट इज़ आल्सो प्रोटेक्टेड इन कवर्ड इन आर्टिकल 240। और जो कमीशन बने हैं जिस तरह एफपीएससी या प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन है वो आर्टिकल 242 के तहत बने हैं। द लास्ट वन इज़ 257 विच इज़ इम्पोर्टेंट, कश्मीर से रिलेटेड है, जम्मू एंड कश्मीर से। सो इसमें ये एग्जैक्ट वर्डिंग है कि व्हेन द पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर डिसाइड टू एक्सीड टू पाकिस्तान, the relationship between Pakistan and the state shall be determined in accordance with the wishes of the people of that state। यानी इसमें हमने क्लियर लिखा है कि जब कश्मीर जो है वो हमसे एनेक्स होना चाहे, सो हमारे जो रिलेशंस होंगे इट विल बी एज पर दियर विशेस, कि वो क्या चाहते हैं। वो एक डोमिनियन की स्टेटस चाहते हैं जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव और फॉरेन अफेयर्स वो हमारे पास हो, बाकी उनके पास इख्तियारात हो, या they want to be a full-fledged province, the fifth province। सो वो उनकी विशेस के मुताबिक होगी। तो यहाँ पर हमने राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन का इयादा किया है। सो जिस तरह मैंने दिस वाज इट, जिस तरह मैंने जिक्र किया, टोटल शेड्यूल 5 है और 4th शेड्यूल में फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट पार्ट 1 और 2 डिस्कस्ड है। बाकी जो है इसके वो ओथ से रिलेटेड कि किस तरह ओथ लिया जाएगा, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट मुख्तलिफ ओथ, उसका स्पेसिमन है। इसके अलावा बाकी जो शेड्यूल 5 है, शेड्यूल वो एक एक्सप्लेनेशन होती है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में आप इतनी डिटेल्स नहीं डाल सकते। सो यहाँ पर उसकी एक्सप्लेनेटरी पार्ट है, जिस तरह जजेस की तनख्वाह कितनी होगी, उसकी टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ द सर्विस कितनी होगी, इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट किस तरह होगा। सो बाकी शेड्यूल में ये डिस्कस्ड है, लेकिन 4th शेड्यूल में फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट है। So I hope it was helpful. Please take notes of the references and memorize one article daily so it will be helpful for you. You can follow me on Insta. Thank you so much. Take care, stay blessed. Allah Hafiz. If you have any question, you can ask in the comment section.